بتاتا رہا میں بناتا رہا، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ حسن مولا حوادث جب بانداز دیگر آئے، تیری بخشش کے ساما آنکھ سے دل میں اتر آئے، اور تلاش رزق کی خاطر جو سوئے آسمان دیکھا، تو ستارے تیرے دسترخوان کے ٹکڑے نظر آئے۔ بادشاہ روم کے دربار میں بادشاہ روم نے چند تصویریں امام حسن کے آگے رکھی اور کہا، مولا بتائیں یہ تصویریں کن کی ہیں؟ مولا نے جو ان تصویروں کا تعارف کرایا ہے وہ کچھ اس طرح سے کرایا ہے۔ مولا فرماتے ہیں، جن کی تصویر تم نے دکھائی انہیں، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی انہیں، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی انہیں، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ میرے بابا سے عرش بری پہ یہ سب رزق کھاتے رہے میں کھلاتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی نے، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی نے، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ بادشاہ نے پہلی تصویر نکالی ان تصویروں میں سے اور مولا کے آگے رکھی، کہا مولا یہ بتائیں یہ تصویر کس کی ہے؟ تو مولا نے فرمایا، پاس اس کے جو اس وقت تھی وہ وسا، میرے بابا نے ہی اس کو کی تھی عطا۔ پاس اس کے جو اس وقت تھی وہ وسا، میرے بابا نے ہی اس کو کی تھی عطا۔ اس عصا میں جو موجود تھا معجزہ، اس نے پایا تھا ناد علی کا صلہ۔ تم سمجھتے رہے ہو کہ وہ معجزہ اس کا اپنا تھا اور خود یہ کرتا رہا۔ تم بھی اذن اللہ مردے کے کانوں میں جا کر یہ کہتا رہا میں اٹھاتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی نے، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی نے، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ اس کے بعد بادشاہ نے دوسری تصویر نکالی ان تصویروں میں سے اور امام کے سامنے رکھی، کہا مولا فرمائے یہ تصویر دوسری کس کی ہے؟ مولا نے فرمایا، اس کی کشتی جو دنیا میں مشہور ہے، اس لیے ہے کہ اس میں میرا نور ہے۔ اس کی کشتی جو دنیا میں مشہور ہے، اس لیے ہے کہ اس میں میرا نور ہے۔ اس کے مالک زمانے میں ہم پانچ ہیں، با خدا یہ تو بس ایک مزدور ہے۔ جو بھی کشتی میں آئے گا بچ جائے گا، وہ فلا پائے گا خلد میں جائے گا۔ کام اس کا فقط اتنا تھا جان لو، یہ بلاتا رہا میں بچاتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی نے، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی نے، وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ پھر بادشاہ نے ان تصویروں میں سے تیسری تصویر نکالی اور میرے مولا کے آگے رکھی، مولا یہ بتائیں یہ کس کی تصویر ہے؟ تو مولا نے اس تصویر کے بارے میں کچھ یہ فرمایا، تم سمجھتے ہو اس کو حسین جہاں، میرے سائے میں ملتی ہے اس کو اماں۔ تم سمجھتے ہو اس کو حسین جہاں،
میرے سائے میں ملتی ہے اس کو اماں، اس قدر یہ حسین جگ میں ہوتا کہاں، اس پہ ہوتا اگر نہ میرا سائباں۔ حسن خالق سے جب میں سنوارا گیا تب وہاں میرا صدقہ اتارا گیا، پھر وہ صدقہ ملا اس کو خیرات میں، یہ سنورتا رہا میں سجاتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی ہے وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا، جن کی تصویر تم نے دکھائی ہے وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا۔ پھر آخر میں بادشاہ نے چوتھی تصویر نکالی، اس تصویر میں ایک عکس تھا، ایک تصویر تھی، ایک مستور تھی، ایک مرد تھا۔ مولا یہ بتائیں یہ دونوں کون ہیں؟ مولا نے اس تصویر کے بارے میں کچھ اس انداز سے ارشاد فرمایا، پڑھتا رہتا تھا ہر دم یہ ناد علی، تب ہی خالق سے اس کو ہے معافی ملی، پڑھتا رہتا تھا ہر دم یہ ناد علی، تب ہی خالق سے اس کو ہے معافی ملی، پھر زمین پر پریشان تھا ہر گھڑی، ہاں ہمارے ہی صدقے میں زوجہ ملی، روتے رہتے تھے یہ کچھ نہ کہتے تھے یہ، میرے بابا کی تسبیح کرتے تھے یہ، تم کہو تو یہ خود ہی بتائیں تمہیں، یہ بچھڑتے رہے میں ملاتا رہا۔ جن کی تصویر تم نے دکھائی ہے وہ بتاتا رہا میں بناتا رہا، جن کی تصویر تم نے دکھائی ہے وہ بتاتا